बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम सामाईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपको अपने चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन में खुशामदीद कहती हूँ और दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप पर अपनी हज़ार रहमतें बारिश की तरह बरसाए। सामाईन, आज मैं आपके साथ 18 रमज़ानुल मुबारक का वजीफ़ा शेयर करूँगी जो कि बहुत ही मुजर्रब और आसान है। इस वजीफे की बहुत ही फजीलत और बरकत हैं। अगर आप इस अमल को, इस वजीफे को रमज़ानुल मुबारक में पूरे यकीन से करेंगे तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ को सुनेगा और कबूल फरमाएगा और आप पर अपनी रहमत का साया हमेशा कायम रखेगा। आज का वजीफा उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि वो अपनी मोहब्बत हासिल करें, जिसकी मोहब्बत वो चाहें, जिस इंसान से, जिस शख्स से, जिससे भी वो मोहब्बत करते हैं उससे हासिल करें। मोहब्बत करना गुनाह नहीं, लेकिन मोहब्बत का गलत इस्तेमाल करना गुनाह है। मोहब्बत के बारे में गलत सोचना गुनाह है। अपने हवस को पूरा करना गुनाह है, लेकिन मोहब्बत करना गुनाह नहीं। तो ये अमल उन लोगों के लिए है जो चाहते हैं कि उन्हें उनकी मोहब्बत मिल जाए, जिससे भी वो मोहब्बत करते हैं, जिससे भी वो प्यार करते हैं, अल्लाह ताला उनके दिल में भी उनके लिए मोहब्बत डाले, उस लड़की या लड़के के दिल में उसके लिए मोहब्बत डाले। लेकिन याद रखें, मोहब्बत जायज़ होनी चाहिए, नाजायज़ ना हो। ये ना हो कि लड़की शादीशुदा है या लड़का शादीशुदा है तो आप कहें कि मेरी उसके साथ शादी हो जाए या मैं उसकी ज़ौजा मोहतरमा बनूं या वो मेरा शौहर बने, तो ये बात गलत है। ये काम नाजायज है, किसी की जिंदगी बर्बाद करने वाला काम। इस अमल को, इस वजीफे को आपने जायज मकसद के लिए करना है, नाजायज मकसद के लिए हरगिज नहीं करना। आज मैं आपको 2 वज़ाइफ बताऊंगी। पहला वजीफा मैंने आपको बताया है कि किसी की मोहब्बत हासिल करने का वजीफा। दूसरा अमल मैं आपको ये बताऊंगी कि किसी के दिल में अपने लिए मोहब्बत डालने का वजीफा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई लड़की या लड़का किसी से मोहब्बत करते हैं, प्यार करते हैं या जो भी इश्क करते हैं, जो मर्जी नाम दे लें, तो वो चाहते हैं कि वो इंसान भी मेरे साथ उतना ही मुखलिस हो, उतनी ही मोहब्बत करे जितनी मैं उसके साथ करता हूँ या मुझसे भी बढ़कर मुझसे मोहब्बत करे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को लाजम करें। पहला अमल किसी की मोहब्बत हासिल करने का वजीफा। दूसरा वजीफा है किसी के दिल में जायज मोहब्बत डालने का वजीफा। तो ये 2 वज़ाइफ हैं जिनको आपने 18 रमज़ानुल मुबारक के दिन पूरी तवज्जो और यकीन से करना है और अपनी हाजत, अपनी ख्वाहिश को अपने दिलो दिमाग में रखना है। इस अमल को, इस वजीफे को खास तौर पर मियाँ बीवी कर सकते हैं। अगर कोई शौहर चाहता है कि उसकी बीवी उसके लिए अच्छी साबित हो, ताबेदारी उसकी करे, उससे मोहब्बत करे, प्यार करे, उसके साथ अपना रवैया दुरुस्त रखे, या कोई बीवी ये चाहती है कि मेरा शौहर मेरे साथ अच्छे ताल्लुकात रखे, अच्छा रवैया रखे और मेरे साथ खुश रहे, मोहब्बत से रहे, तो वो लोग इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। ये अमल, ये वजीफा जायज मकसद के लिए है, जायज मोहब्बत के लिए है। मैं दोबारा बोल रही हूँ, इसलिए आप इस अमल को जायज मकसद के लिए ही करें तो बेहतर है। और ये अमल कुरानी है, अगर आप नाजायज मकसद के लिए करेंगे तो आपको नुकसान हो सकता है। इसलिए आपसे गुजारिश है इस अमल को जायज मकसद के लिए करें। तो चलें, आपका वक्त जाया किए बिना हम अपने मकसद की तरफ चलते हैं। वजीफा जिक्र करने से पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि मेरी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल अक्सा इस्लामिक एजुकेशन को सब्सक्राइब नहीं किया, वो नीचे मौजूद लाल रंग के बटन को दबा दें और साथ मौजूद घंटी के बटन को दबा दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक बआसानी पहुंच सके। जज़ाकल्लाह। वजीफा करने का तरीका अच्छी तरह सुन लें और समझ लें। आपने 18 रमज़ानुल मुबारक वाले दिन फजर की नमाज से लेकर इशा की नमाज तक आपके पास टाइम है और इस अमल को आप तहज्जुद के वक़्त कर सकते हैं। तहज्जुद के वक़्त करेंगे या फजर के वक़्त करेंगे तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। आपके पास पूरा दिन होगा, 18 रमज़ानुल मुबारक का पूरा दिन होगा, फजर की नमाज से लेकर इशा की नमाज तक, और उसके बाद तहज्जुद के वक़्त भी आप इस अमल को, इस वजीफे को कर सकते हैं। आपने 18 रमज़ानुल मुबारक वाले दिन किसी भी वक़्त, किसी भी टाइम आपने इस आयत मुबारका को पढ़ना है जो मैं आपको बताने लगी हूँ। आयत मुबारका को पढ़ना कैसे है, तवज्जो से सुन लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बुल्लिल्लाह। सूरह बकरा की आयत नंबर 165 है और इस आयत मुबारका को आपने 1100 मरतबा पढ़ना है।
اور اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے 18 رمضان المبارک والے دن کرنا ہے۔ اگر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی حاجت اور زیادہ پوری ہو، 18 رمضان المبارک کے علاوہ اگر وہ اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا چاہتا ہے تو 11 دن کی نیت سے کرے تو زیادہ بہتر۔ 11 دن کی نیت سے کریں گے تو 1100 مرتبہ ہی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے، اول آخر 11 مرتبہ ہی آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ لیکن 18 رمضان المبارک والے دن اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ ویسے رمضان المبارک کے مہینے میں ہی اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو 11 روز تک کرتے رہیں گے تو یہ آپ کے لیے اور زیادہ بہتر ہوگا۔ لیکن یاد رکھیں کہ 18 رمضان المبارک والے دن آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو لازم کرنا ہے۔ یہ تھا پہلا وظیفہ جو کسی کی محبت حاصل کرنے کا تھا۔ اب میں آپ کو دوسرا وظیفہ بتاتی ہوں جس سے بھی آپ محبت کرتے ہیں اس کے دل میں اپنے لیے محبت ڈالنے کا یہ عمل ہے۔ یہ بھی توجہ سے سن لیں۔ یہ آیت مبارکہ بھی قرآنی ہے اور میں آپ کو پڑھ کر سناتی ہوں، توجہ سے سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یحبہم ویحبونہ وعزلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین۔ یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 ہے، 54۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے کسی میٹھی چیز پر پڑھنا ہے، اور یاد رکھیں اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے کسی ایسی چیز پہ کر کے کھلانا ہے جو آگ پر نہ پکی ہو۔ فار ایگزامپل جیسے سکنجبین ہوتی ہے، لیمو پانی جسے کہتے ہیں، آپ اس پر بھی پڑھ کے کھلا سکتے ہیں، کھجور پر بھی کھلا سکتے ہیں، مشری یا کشمش جسے سونگی کہتے ہیں یا منقع جسے کہتے ہیں، اس پر بھی پڑھ کر آپ کھلا سکتے ہیں۔ اس آیت مبارکہ کو آپ نے 99 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی 99 مرتبہ آپ نے اس آیت مبارکہ کو پڑھنا ہے۔ اس کے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جیسے آپ کو بہتر لگے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اچھا، اب یہاں ایک ضروری بات یہ ہے کہ جب آپ نے 33 ٹائمز یعنی 33 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھ لینا ہے تو آپ نے اس میٹھی چیز پر پھونک مار دینی ہے جو آپ کے سامنے پڑی ہے، چاہے وہ کھجور ہو، کشمش ہو، منقع ہو یا لیمو پانی ہو، سکنجبین جسے کہتے ہیں، کوئی بھی چیز ہو۔ جب آپ نے 33 مرتبہ اس آیت مبارکہ کو پڑھ لینا ہے تو آپ نے پھونک مار دینی، دوبارہ آپ نے 33 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر پھونک مار دینی ہے، اور جب تیسری مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے تو پھر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ ہر 33 مرتبہ بعد آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ اس عمل کو، اس وظیفے کو آپ نے جب کرنا ہے تو اپنے مقصد کو، اپنے خواہش کو، اپنی حاجت کو آپ نے اپنے ذہن میں رکھ کر کرنا ہے۔ اگر آپ 99 ٹائم اس عمل کو، اس وظیفے کو، اس آیت مبارکہ کو پڑھیں گے اور 33 ٹائم بعد آپ اگر پھونک ماریں گے تو پورے وظیفے میں 3 دم ہو جائیں گے، یعنی 3 دفعہ آپ نے پھونک مارنی ہوگی۔ پہلے درود شریف پڑھنا ہے، اس کے بعد 33 ٹائمز آپ نے یہ آیت مبارکہ پڑھنی ہے، پھر پھونک مار دینی ہے، پھر 33 ٹائم پڑھ کے پھونک مار دینی ہے، اور لاسٹ پہ بھی آپ نے 33 ٹائمز پڑھ کے پھونک مار کے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ درود ابراہیمی اگر آپ نے شروع میں 3 مرتبہ پڑھا ہے تو آخر میں بھی 3 مرتبہ پڑھیں، اگر شروع میں 11 مرتبہ پڑھا ہے تو آخر میں بھی 11 مرتبہ پڑھیں۔ اس طرح آپ نے اس عمل کو، اس وظیفے کو کرنا ہے اور اللہ سے خصوصی دعا کرنی ہے کہ مولا ہم جسے چاہتے ہیں یا کوئی ہمیں چاہتا ہے تو وہ محبت وہ ہمیں حاصل ہو جائے۔ محبت جائز ہونی چاہیے، محبت والدین کی بھی ہو سکتی ہے، بہن بھائیوں کی بھی ہو سکتی ہے، ضروری نہیں کہ محبت ایک ہی ہوتی ہے، محبت کئی قسم کی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیں محبت کرنا گناہ نہیں، محبت کا غلط استعمال کرنا گناہ ہے، اپنی عزت و وقار کو خراب کرنا گناہ ہے، اپنے والدین کی عزت کا خیال نہ کرنا گناہ ہے، اس طرح کے گھٹیا کام، غلیظ کام کرنا گناہ ہے۔ ادروائز محبت تو اللہ نے بھی کی تھی اپنے رسول سے، لیکن محبت کرنی چاہیے اصول سے۔ تو آپ اس عمل کو اپنے والدین کی محبت کے لیے بھی کر سکتے ہیں، بہن بھائیوں کی محبت کے لیے بھی کر سکتے ہیں، اور اپنے گھر میں سکون پیدا کرنے کے لیے بھی آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ جب آپ نے یہ عمل کرنا ہے تو اللہ سے نہایت عاجزی، انکساری سے، رو رو کر، گڑ گڑا کر اللہ سے دعا مانگنی ہے۔ انشاءاللہ اس پاک ماہ رمضان کے مہینے کے صدقے، نبی پاک کے صدقے، اللہ پاک آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ اور جب بھی آپ نے دعا کرنی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کے پیارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کر کرنی ہے، ان کا صدقہ دے کر کرنی ہے۔ تو انشاءاللہ مجھے بہت ہی امید ہے
اور یقین ہے، میرا ایمان ہے، ہم سب مسلمانوں کا ایمان ہے کہ اگر نبی کا صدقہ دے کر اللہ سے کچھ مانگا جائے تو اللہ پاک ضرور عطا کرتا ہے۔ تو آپ بھی اللہ سے رو رو کر دعائیں کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ پر ضرور مہربان ہوگا، آپ کی ہر دعا کو سنے گا اور قبول فرمائے گا۔ تو یہ تھی ماہ رمضان میں قرآنی آیت پڑھنے کی فضیلت و برکات و فوائد جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ان تمام باتوں اور وظائف کی اچھی طرح سمجھ آ چکی ہوگی۔ اگر آپ کو میری کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو آپ کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، ہم آپ کی رہنمائی ضرور کریں گے۔ آخر میں اللہ سے دعا ہے اللہ ان تمام باتوں پر مجھے اور آپ تمام سامعین کو عمل کرنے اور دوسروں کے ساتھ صدقے کی نیت سے شیئر کرنے کی توفیق دے، پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق دے، صراط مستقیم کے راستے پہ چلنے کی توفیق دے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پیاری پیاری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق دے، آمین۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والے بیل آئیکن بٹن کو ضرور دبا دیں تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ انشاءاللہ پھر کسی نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔